169 و160 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن إن الذين يكتمون ما أنزلنا مِنَ بشناتی وَالْهُدَى ماد بَعْدِ مَا لیناسی لِلنَّاسِ فِي الْكِتَابِ حملہ يَلْعَنُهُمُ اللَّهُ ہوم اللہ اَلہذینہ تابو و اسلح و بجنو فلائقہ اطوبو علیہم و انََ طاب الرحیم انَََ اللہ زینہ بے شک وہ لوگ یک جو چھپاتے ہیں ما اس چیز کو انزلنا جو ہم نے نازل کی جو ہم نے نازل کیا ہے وہ اس میں سے چھپاتے ہیں کیا نازل کیا من البش دلائل واضح نشانیاں اس کو چھپاتے ہیں والہدا یا جو ہم نے ہدایت کے لیے نازل کیا ہے یعنی یہ قرآن قرآن میں سے کسی چیز کو چھپا لیتے ہیں حدیث میں سے کسی چیز کو چھپا لیتے ہیں من بعد اس کے کہ ماں بشلاح الناس ہم نے اس کو کھول کر بیان کر دیا لوگوں کے لیے فی الکتابی قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے کھول کر بیان کر دیا اور وہ چھپاتے ہیں تو علائے کا علم اللہ ایسے لوگوں پر اللہ کی لانت ہے ویل عن اللہ عنوم اور ہر لانت کرنے والے کی لانت ہے اللّینہ مگر وہ لوگ تابو جنہوں نے توبہ کر لی وہ اسلح ہو اور اصلاح کر لی وبی جانو اور وضاحت کر دی فعلائے کا یہی وہ لوگ ہیں اطوب علیہم علیہ انہیں کی توبہ قبول کی جاتی ہے وہ انََََََََََطواب الرحيم اور میں بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا ہوں اللہ الدین بے شک وہ لوگ یک تمونا جو چھپاتے ہیں ما انزلنا جو ہم نے نازل کیا من البش واضح نشانیوں میں سے والہدا اور ہدایت میں سے جن چیزوں کو اللہ نے کھول کھول کر بیان کر دیا ہے ان چیزوں کو وہ لوگ چھپاتے ہیں من بعد ما فلکتاب ایک مسئلے کو اللہ نے قرآن میں کھول کر بیان کر دیا یا حدیث میں کھول کر بیان کر دیا وہ لوگ کیا کرتے ہیں اس مسئلے کو چھپا لیتے ہیں کسی بھی مسئلے کو چھپانا یہ اتنا بڑا گناہ ہے اتنا بڑا گناہ ہے کہ الاء کے یلعن اللہ اللہ کی لانت ہوتی ہے اس پر اور صرف اللہ کی لانت نہیں ویل عن اللہ انون. ہر لانت کرنے والے کی لانت فرشتوں کی لانت چرند پرند کی لانت حشرات کی لانت سمندر کی مخلوقات کی لانت یعنی ہر کسی کی لانت ہے اس پر جو بندہ قرآن کے کسی مسئلے کو چھپاتا ہے یا حدیث کے کسی مسئلے کو چھپاتا ہے بخاری کی حدیث ہے ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر قرآن کی یہ آیت نہ نہ ہوتی یہ جو آیت ہم نے پڑھی ہے آیت نمبر ایک سو انسٹھ اور آیت نمبر ایک سو ساٹھ فرماتے ہیں اگر قرآن کی یہ دو آیتیں نہ ہوتی تو میں کبھی کوئی حدیث بیان نہ کرتا اب حدیثیں بیان کرنے میں ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ کا پہلا نمبر ہے سب سے زیادہ بیان کرتے ہیں کہتے ہیں صرف اس وجہ سے کہ اللہ نے اتنی سخت ڈانٹ دی ہے کہ جو کوئی بھی ایک بھی حدیث چھپائے گا اس پر لا لیتے اللہ کی تو فرماتے ہیں اس لیے میں نے ساری حدیثیں جو میں نے نبی علیہ صلاۃ السلام سے سنی تھی ساری آگے بیان کر دی تو علم آگے بیان کرنا چاہیے علم کو چھپانا جرم ہے اور اتنا بڑا جرم ہے کہ اولا کے الحمد اللہ اللہ کے لانا دیکھیں دو کام ہیں ایک تو ہے علم کو چھپانا ایک ہے علم بیان کرنا فرمایا جو علم چھپاتے ہیں ان پر سب کی لانت ہے اور جو علم بیان کرتے ہیں ان کے بارے میں فرمایا تین کا دیس ہے ان اللہ و ملائقہ وَرم بے شک اللہ آسمانوں پہ اور آسمان کی ساری مخلوقات زمین کی ساری مخلوقات حتی نملات فی حج فی جہ رہا حتیٰ کہ ایک جھوٹی اپنی بیل میں اور فرمایا وہ حق تلحوت حتیٰ کہ مچھلی پانی میں مچھلیاں چرند پرند حتیٰ کہ یہ کیڑے مکوڑے اپنے بلوں میں بھی یہ سارے کے سارے لا یوسلونہ اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں تو جو بندہ حق کو بیان کرتا ہے اس کے لیے کائنات کی ساری چیزیں دعا کرتی ہیں جو بندہ حق کو چھپاتا ہے کائنات کی ساری چیزیں اس کے لیے بد دعا کرتی ہیں اور یہاں لانت سے مراد اللہ کے رحمت سے دوری ہے تو حق چھپانے والے بندے اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتے ہیں انسان کو علم چھپانا نہیں چاہیے علم چھپانے کے حوالے سے ایک اور حدیث ہے ابو رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نبی علیہ صاحب السلام سے پوچھا گیا علم کے متعلق نبی علیہ صاحب وسلم نے فرمایا جس نے علم کی ایک بھی بات چھپائی کل قیامت کے دن اسے جہنم کی لگاموں میں سے ایک لگام ڈالی جائے گی اللہ جہنم کی لگاموں میں سے ایک لگام ڈال دے گا کیونکہ اس نے علم چھپایا ہے علم نہیں چھپانا چاہیے ہنر نہیں چھپا اگر اللہ نے آپ کو اگر تو دین کا علم دیا اس کو تو چھپانا اتنا بڑا جرم ہے اگر دنیا کا علم ہے اس کو بھی آپ کیوں چھپاتے ہیں اگر اللہ نے آپ کو ہنر بھی دیا ہے آپ کسی کو سکھا دیں کیوں چھپاتے ہیں اسے اللہ نے آپ پر احسان کیا آپ وہ نعمت چھپا رہے ہیں تو یہ بھی جرم ہے دین کا علم چھپانا بھی جرم ہے اللہ نے کوئی بھی ہنر دیا ہے اس کو چھپانا جرم ہے آپ آگے لوگوں کو سکھا دیں لوگوں کو بیان کر دیں اللہ نے آپ کو دیا ہے آپ آگے دے دیں صحیح بخاری کے اندر حدیث موجود ہیں عمر بن عبد العزیز رحمہ اللہ تعالی عمر بن عبد العزیز نے ایک پیغام لکھا یہ وقت کا خلیفہ تھے بادشاہ تھے خلیفہ تھے اسلام میں کافر کہتے ہیں دو عمر آئے ہیں ایک عمر بن خطاب ایک عمر بن عبد العزیز اگر چار ہوتے پوری دنیا پہ اسلام ہوتا یہ ان میں سے ایک ہے عمر بن عبد العزیز رحمہ اللہ تعالی بخاری کے اندر موجود ہے انہوں نے ایک پیغام لکھا اور انہوں نے پیغام یہ لکھا کہ ابو بکر ہاضم ایک بہت بڑے عالم تھے اس دور کے ان کو پیغام لکھا کہ میری طرف سے حکم ہے نبی علیہ سات اسلام کی ساری حدیثیں اکٹھی کر لو جتنے بھی ہیں نا ساری اکٹھی کر لو ایک بھی حدیث نہیں چھوڑنی اور صرف نبی علیہ ساعت و السلام کے فرمانہ اکٹھے کرنے کوئی ضعیف حدیث اکٹھی نہیں کرنی کیوں فرماتے ہیں مجھے خدشہ ہے علم آہستہ آہستہ مٹ جائے گا علماء فوت ہو رہے ہیں علماء فوت ہو جائیں گے آہستہ آہستہ علم مٹ جائے گا اس لیے ساری حدیثیں کٹھی ک... ساری حدیثیں اکٹھی کر کے لکھ لو اور علم کو آگے اگلی جو نصیحت تھی ان کا علم کو پھیلاؤ کیونکہ علم چھپانے سے ضائع ہوتا ہے آپ علم کی کوئی بات چھپا لیں کہ آہستہ آہستہ ختم ہو جائے گی تو علم چھپانے سے بخاری یہ حدیث ہے علم چھپانے سے ضائع ہوتا ہے اس لیے انسان علم بیان کرے لیکن یہاں پہ ایک اور بات کی وضاحت کرنا ضروری سمجھتا ہوں علم بیان کرنا چاہیے لیکن حکمت کے ساتھ کرنا چاہیے آپ قرآن میں ہم نے بہت ساری جگہوں پہ پیچھے بھی پڑھا ہے علم بھی آیا ساتھ حکمت بھی آئی ہے آپ کو کوئی بات پتہ ہے آپ حکمت کے تحت لوگوں کو بیان کریں اگر آپ حکمت کا استعمال نہیں کریں گے لوگوں کے ہاں فتنے کا اندیشہ ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا قول ہے وہ بیان کرتے ہیں کہ لوگوں کو وہ بات بیان کرو جس کو لوگ سمجھ سکتے ہیں ایسی بات لوگوں کو بیان کر دی جس کو لوگ سمجھیں گے نہیں لوگ کیا کہیں گے ناؤز باللہ اللہ اور اس کے رسول نے جھوٹ بولا ہے اب بعض اوقات ایسے مسائل ہوتے ہیں پچیدہ مسائل ہوتے ہیں تقدیر کے متعلق ہوتے ہیں عقیدے کے متعلق ہوتے ہیں آپ لوگوں کو سارے بیان کر دیں لوگوں کو سمجھ میں نہیں آئے گی تو آہستہ آہستہ لوگوں کو بتلانا چاہیے آہستہ آہستہ لوگوں کو سمجھائیں آہستہ آہستہ لوگوں کو ہنر دیں ایک بندہ کبھی مسجد میں آیا ہی نہیں ہے وہ کبھی مسجد میں نہیں آیا آپ اسے مسجد میں لائیں ساری نمازیں اسے پڑھائیں سارا قرآن اسے کہیں پڑھنا شروع کر دیں وہ اگلے دن پھر نہیں آئے گا تو آہستہ آہستہ لوگوں کو علم سکھانا چاہیے آہستہ آہستہ تاکہ لوگ علم لوگوں کے اندر رائس ہو تو برحال علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لوگوں کو وہ باتیں نہ سمجھاؤ یکدم اتنی باتیں نہ سمجھاؤ لوگ سمجھے نہ اور لوگ کہیں اللہ اور اس کے رسول نے تو یہ تو جھوٹ بول دیا یہ تو ایسا نہیں ہو سکتا تو برحال انسان کو آہستہ آہستہ لوگوں کو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم لوگوں کو ایسی باتیں نہ بتلاؤ یکدم ایسی باتیں نہ بتلاؤ کہ لوگوں میں سے ایک جماعت فتنے کا شکار ہو جائے اب عقیدے کے متعلق ساری باتیں یکدم لوگوں کو بتلا دو لوگوں نے فتنے کا شکار ہو جانا ہے تقدیر کے حوالے سے اللہ نے سارا ہی لکھ لیا لوگ تقدیر کے حوالے سے لوگوں کو وضاحت بھی کر دو لوگ پھر بھی فتنے کا شکار ہو جاتے ہیں بھی اگر لوگوں نے اللہ کو پتہ تھا لوگوں نے جہنم میں جانا ہے تو لوگوں کا کیا قصور ہے لوگوں کو آج تک یہ بات سمجھ میں نہیں آتی تو لوگوں کو آہستہ آہستہ علم جو ہے وہ بتا دینا چاہیے علم چھپانا نہیں چاہیے جو چھپاتا ہے اللہ کے اس پر اللہ کی لانت ہے الادین تعب و اسلح ہو ہاں مگر وہ لوگ جنہوں نے توبہ کر لی اور اصلاح کر لی یہاں دو باتیں ہیں ایک توبہ ہے ایک اصلاح ہے توبہ کافی نہیں یعنی ایک بندے کو پتا ہے آج تک میں نے یہ علم جو ہے وہ چھپایا ہوا تھا یہ بات سچی تھی میں نے چھپائی تھی لوگوں کو نہیں بتلائی اب وہ توبہ کرنی چاہتا ہے تو فرمایا توبہ اس کی کیسے قبول ہوگی وہ اسلح ہو اصلاح کرے لوگوں کو بتلائے کہ یہ بات میں نے چھپائی تھی وہ بشنوں اس کی وضاحت کرے لوگوں کو یہ بات حق تھی یہ بات سچ تھی میں نے یہ بات چھپائی ہوئی تھی اب میں اس کی تردید کرتا ہوں بعض لوگوں نے نا علم چھپا کے کتابیں لکھی ہوتی ہیں ٹھیک ہے نا تو جو کتابیں لکھی تھی اب ان کی نفی کرے جو فتویٰ پہلے جاری کیا تھا اب اس کی نفی کرے جس کا آج کا یہ مجرا جہلمی بہت چلتا ہے لوگ اس کو بہت سنتے ہیں اس کی اب عقیدے کے حوالے سے بہت ساری منفی باتیں اگر یہ توبہ کرنا چاہتا ہے تو اپنے ویڈیو بیان میں اس کی نفی کرے گا صحابہ اکرام کے بارے میں خاص طور پہ اس کی بڑی منفی باتیں ہیں تو اس کی وہ وضاحت کرے گا اگر وہ وضاحت نہیں کرتا اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی تو کوئی بھی بندہ جتنا اس نے بگاڑ کیا تھا نا علم چھپا کے تو جب تک اس بگاڑ کی وہ اصلاح نہیں کرتا اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی یہ ہے بات اللہ دینہ تابو ایک تو توبہ کرے اور اس کے علم چھپانے کی وجہ سے جو بگاڑ پیدا ہوا تھا وہ اس بگاڑ کی اصلاح کرے و بش اور وضاحت کرے لوگوں کو حق بیان کرے کہ یہ وہ سچ تھا جو میں نے تم سے چھپایا ہوا تھا بہت سارے مسائل ایسے ہوتے ہیں لوگ علماء کرام چھپا لیتے ہیں بعد میں سمجھ آتی ہے اللہ ہدایت دیتے ہیں تو پھر لوگوں کو بیان بھی کرنی چاہیے تاکہ لوگ جو ہے وہ فتنے کا شکار نہ ہو تو اللّہ دِن تابو توبہ کرو اسلح ہو اور اس کی اصلاح کرو بگاڑ کی اصلاح کرو وبیانو اور اس کی وضاحت کرو فا اللہ کا تو علیہم بے شک میں تمہاری توبہ قبول کرنے والا وانا عال الرحیم اللہ توبہ قبول کرنے والا ہے بندے کا کام ہے توبہ کرنا بندہ توبہ کرے تو صحیح نہ کم از کم ہمارے یہاں یہ بھی ایک مسئلہ ہے نا توبہ لوگ کرتے نہیں ہیں ہم توبہ کرتے نہیں ہیں ہماری توبہ ہم قبول کیسے ہوگی اللہ تو بعض لوگ تو یہ شاید سمجھ لیتے ہیں کہ میں نے یار اتنے سال غلط کام کیا خود ایک بندہ تھا وہ مجھے کہہ رہا تھا یار ساری عمر میں نے غلط کام کیے ہیں اب میری توبہ ہو ہی نہیں سکتی لوگ نا امید ہو چکے ہیں تو نا امید ہی نہیں ہونے چاہیے انسان کو واہ طو رحیم اللہ تو توبہ قبول کرنے والا ہے ہمارا کام ہے ہم توبہ کریں اللہ تعالیٰ کی ذات سے نا امید نہ ہو تو انسان اللہ تعالیٰ تو حدیث قدسی ہے نا اللہ تعالیٰ نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ ہر روز صبح سے لے کر شام تک اور شام سے لے کر صبح تک اپنے ہاتھوں کو پھیلاتا ہے ساری رات اللہ ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ دن بھر گناہ کرنے والا کسی بھی لمحے آئے گناہ کی معافی مانگے اللہ وعاف کر دے اور اسی طرح ساری سارا دن اللہ ہاتھ پھیلاتا ہے رات بھر گناہ کرنے والا کسی بھی لمحے آئے اللہ تعالیٰ سے توبہ مانگے اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دے تو ان طواب الرحیم اللہ تعالیٰ سے توبہ مانگنی چاہیے ٹھیک ہے نا اللہ سے توبہ مانگیں گے تو اللہ ہمیں معاف کر دے گا ایک حدیث میں ہے انہ مللم یس اللہ یکزب علیہ یقب علیہ جو بندہ اللہ سے مانگتا نہیں نا توبہ نہیں مانگتا اللہ اسے ناراض ہو جاتا ہے سچی بات ہے آج ہم سے ہمارا رب ناراض ہے ہمارے گناہوں کی وجہ سے نہیں شاید ہمارا رب ہمارے گناہوں کی وجہ سے اتنا ناراض نہ ہو جتنا ناراض اس بات پہ ہے کہ ہم توبہ نہیں مانگتے یہ جو اللہ ہم سے روٹھا ہم ہماری اللہ کے ساتھ بنتی نہیں ہے ہم سے اللہ روٹھا ہوا ہے اللہ ناراض ہے اور اللہ اسی وجہ سے ناراض ہے کہ ہم توبہ نہیں مانگتے شاید گناہ سے اتنا ناراض نہیں ہے وہ ناراض زیادہ اس لیے ہے کہ ہم توبہ نہیں مانگتے وہ حدیث ہے نا علیہ ساط والم نے فرمایا اگر ساری قوم ایسی جو آپ جو ساری نے ایک ہو ایک قوم ہو وہ ساری نے ایک ہو کوئی بھی ان میں سے کوئی بھی برا کام کرے نا تو نبی علیہ صاحب نے فرمایا اللہ ساری قوم کو ہی تباہ کر دے گا اللہ ان کو تباہ کر کے ایسے ایسے لوگ لے کر آئے گا جو گناہ جن سے ہوں گے اور توبہ کریں گے تو اللہ توبہ کو پسند کرتا ہے تو اللہ طواب الرحیم اللہ توبہ کو پسند کرتا ہے آج ہم سے ہمارے رب کی دوریاں فقط اسی وجہ سے ہے کہ ہم توبہ نہیں مانگتے گناہ کی وجہ سے دوری کم ہے توبہ نہ مانگنے کی وجہ سے دوری زیادہ ہے اس لیے اللہ تعالیٰ سے توبہ مانگنی چاہیے تو اس کا تعلق علم کے ساتھ بھی ہے اور اس کا تعلق دنیاوی معاملات کے ساتھ بھی ہے آپ دو لوگ کاروبار کرتے ہیں میں مثال دیتا ہوں دو لوگ کاروبار کرتے ہیں اب ایک کو پتہ یار یہ اس کا حق بنتا تھا لیکن میں نے رکھ لیا ایک عرصہ ہو گیا میں اس کا حق رکھتا ہی آ رہا ہوں اس کو پتہ نہیں میں اس کا حق رکھ رہا ہوں تو اس آیت کے تحت اصول کیا ہوگا اگر وہ چاہتا ہے کہ میں توبہ کر لوں نہیں یار یہ میں غلطی کرتا ہوں یہ میں زیادتی کرتا ہوں یہ میرے بھائی کا حق تھا جو میں رکھتا ہوں اب کیا کرے ایک تو توبہ کرے دوسرا اس کا حق واپس کرے وہ اسلحو بھی ہے جب تک اسلحو پہ عمل نہیں کرے گا توبہ قبول نہیں ہوگی کہ آج تک میں تیرا یہ حق کھاتا رہا ہوں ٹھیک ہے یہ تیرا حق بنتا تھا یہ میں لیتا رہا ہوں یہ میں تجھے واپس کرتا ہوں تو جب تک اس کا حق واپس نہیں کرے گا اس کی توبہ جو ہے وہ قبول نہیں ہوگی اور محترم بھائیو یہ حق دنیا میں واپس کروا لو دنیا میں جب تک سانسیں ہیں نا انسان اپنے حق دنیا میں نبی علیہ صاحبۃ نے خود بندہ سمجھتا ہے میں تو بڑا نیک ہوں میں نے تو آج تک کبھی کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کی اب نبی علیہ السلام والسلام سے بڑھ کر کوئی نیک ذات ہو سکتی ہے نبی علیہ السلام والسلام نے اپنی ذات کو پیش کیا نبی علیہ السلام نے اپنی ذات کو صحابہ کرام پہ پیش کیا اے میرے صحابہ اگر کسی نے بدلہ لینا ہو دنیا میں لے لو اگر میں نے کسی کے ساتھ انسانی ناتے سے زیادتی کی ہے انسان ہونا حالانکہ زیادتی کی نہیں تھی لیکن پھر بھی خود کو پیش کیا اور یہ ہمارے لیے نصیحت تھی کہ ہم یہ کام دنیا میں کر لیں اگر جانے جانے میں کسی کا حق کھایا ہے تو وہ اسلح ہو دنیا میں واپس کر لو دنیا میں دے لو ورنہ کل قیامت کے دن حدیث کے الفاظ نبی علیہ صاحب وسلام نے فرمایا اور قیامت کے دن تمہارے پاس دن وہ دنار نہیں ہوں گے روپیہ پیسہ نہیں ہوگا واپس کرنے کے لیے وہاں پر تو نیکیاں ہوں گی ہاں وہ جو مشہور حدیث ہے مفلس والی کہ بندہ کہے گا اے اللہ قد ذرا بحاذہ اس نے مجھے مارا تھا تو اللہ کہے گا اس کی نیکیاں اٹھاؤ اس کو دے دو وہاں پہ نیکیاں ہوں گی تو جس پر زیادتی کی ہے اللہ تعالیٰ نیکیاں لے کر اس کو دے دے گا جس پر زیادتی کی ہے جس کو تھپڑ مارا ہے جس کا حق کھایا ہے جس کا ایک روپیہ بھی کھایا ہے تو ناجائز طریقے سے آپ کسی کا بھی کوئی بھی مال کھاتے ہیں جب تک آپ اپنا معاملہ دنیا میں حل نہیں کرواتے کل قیامت کے دن نیکیوں کی صورت میں آپ کو دینا پڑے گا اس لیے انسان نے جانے انجانے میں یا جان بوجھ کے کسی کا بھی حق کھایا ہے تو یہ نہیں ہے کہ وہ سیر بھی ہو کے توبہ کر لے اللہ ٹھیک ہے پکی سچی توبہ کر لی میں نے آج کے بعد نہیں کھاؤں گا ایسے توبہ اس کی قبول نہیں ہوگی اس کی توبہ قبول ہوگی وہ اسلح ہو حق چھپانے کی وجہ سے حق کھانے کی وجہ سے جو بگاڑ آیا تھا اس کی اصلاح کرے وبئی جانو اور اپنے مسلمان بھائی کو وضاحت کرے کہ یہ کام میں غلط کرتا تھا اب یہ تیرا حق ہے تو لے لے ہاں یہ کام کر دے گا تو فاؤلۂ کا تو بولے ہی اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول کر لے گا وہ ان طواب الرحیم اللہ بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا ہے تو توبہ کے لیے یہ شرط ہوتی ہے خاص طور پہ حقوق العباد میں کہ جب تک آپ حق واپس نہیں کریں گے آپ کی توبہ نہیں ہوگی تو حقوق العباد کے اندر اس چیز کا ہم نے خیال رکھنا ہے ایک تو اللہ تعالیٰ سے توبہ مانگنی ہے اگر اس گناہ کا تعلق لوگوں کے ساتھ ہے تو پھر اس بندے کو بھی راضی کرنا ہے کسی بھی طریقے سے راضی کریں اسے وضاحت کریں راضی کریں اگر وہ راضی ہو جائے گا تو وہ انطواب الرحیم اللہ آپ کی توبہ جو ہے وہ قبول کر لے گا آخر الداون الرحمد للہ